Think I bole. نہیں کبھی نہیں مطلب کہ شہریوں کو تو پروٹیکٹ کرتے ہیں وہ. ہاں بالکل کبھی نہیں کسی نے سدے مارے، فوج خود فائٹ کرتی ہے، پبلک فائٹ نہیں کرتی، وہ باقی پھر بعد میں ریزسٹنس بنتی ہیں تھوڑی بہت، لیکن پہلے فوج جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے اٹیک کرتی ہے، فائٹ کرتی ہے، سمجھے نا؟ نہیں نہیں بارڈر پہ کبھی بھی آج تک نہیں سنا کہ بارڈروں پہ پبلک لڑی ہے. فرسٹ ورلڈ وار ہوئی، سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی، اس کے بعد کتنی کتنی جنگیں ہم نے سنی ہیں، دیکھی ہیں، کبھی بھی دیکھا کہ پبلک جا کے ہے بارڈر پہ لڑی ہو. تو یہ ان کا بالکل صحیح بات ہے. وہ خملہ پوک نہیں نہیں یہ تو خود ہی بنا، حسن یہ تو اپنی یہ خود بخود اپنے خود ہی بناتے رہتے ہیں نا. پرابلم یہ ہے کہ یہ لوگ ہر چیز کو خود ہی نکالتے ہیں، پتہ نہیں ان لوگوں کے پاس یہ فینٹاسیز فینٹاسیز میں کیوں رہتے ہیں یہ لوگ. یہ مرے گی تو پبلک مرے گی. مرے گی تو پبلک مرے گی.
ریز ہے کیونکہ سب کرپٹ. امین زمین اتنا غدر ہے پاکستان کے بیچ میں, اتنا غدر ہے کہ انسان سوچ نہیں سکتا. کون کون سے لوگ یہاں پہ اس وقت اقتداروں میں بیٹھے ہیں, اپنے وزارتوں میں بیٹھے ہیں, کس کس پارٹیوں کے لوگ, کتنے کتنے گندے لوگ. ابھی اس نے مجھے دن کو بات کر رہے تھے, عوام سے نچوڑ رہے ہیں پیسہ, اور دوسری طرف قرضے اربوں کی قرضے معاف کریں بجٹ سے پیسہ نکالنے کے. یہ بھی عمران خان کا وعدہ جھوٹا ہو گیا نا, پولیس اصلاحات کا وعدہ جھوٹا ہو گیا نا, لوگ تشدد سے مر رہے ہیں, پولیس کے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. بالکل بالکل بالکل, پولیس اصلاحات کا وعدہ جھوٹا ہوگا, قرضے لوگوں کے جو ہے ان سے پیسے نکلوانے کا وعدہ جھوٹا ہو گیا, یعنی سب. لیکن دم دراک ان میں کمی نہیں آتی ہے. یعنی ایک طرف آپ غور کریں, اربوں روپے قرضہ معاف کر دیا, وہ قوم کا پیسہ تھا, اور دوسری طرف اسمبلی ممبران اور کابینہ اور یہ وہ پنجاب والوں نے اور سب نے اسمبلیوں کی جو ممبران ہے ان کی واٹ ایور پارلیمنٹیرینس کی تنخواہیں وغیرہ ڈبل کر دی اور مراد ڈبل کر دی. پھر یہ پھر بے خیرتوں کی طرح بوٹے کٹ کے تم دراک سے پھر رہے ہوتے ہیں. اس لیے یہ جو باتیں کرتے ہیں نا, یہ بچکانہ حرکتیں, جس کو دیکھو بچکانہ حرکت کر رہا ہے. اب یہ ٹلو تم سٹین گنے دکھا رہے ہو, ان کی حرکتیں جاتی نہیں ہے. آپ کو یہ دوسرے ملکوں میں دوسرے گھر ملے گی, نکالی نہیں ہے, کھڑے ہوئے ہیں اور منہ سے بک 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 بک, ہم کہتے ہوتے ہیں نا لوٹڑا منہ کو, ایک لوئی لوٹڑا, دو چیزیں ان کی زبان, ایک زبان میں زبان لوٹڑا اور ایک لو, یہ دو چیزوں پہ کام چلاتے ہیں صرف. جب وقت پڑتا ہے تو کہتے ہیں پبلک آ جاؤ لڑو ہمارے ساتھ. کتنی بڑی ذلت ہے, بڑی ذلت ہے یار, بہت بڑی ذلت ہے. وہ کہ منہ سے کہہ رہا ہے کہ پاکستانی فوجی لڑ سکے گی, اس لیے عوام کو تیار رہنا چاہیے. تو اتنے عرصے سے نعرے کس بات کے مار رہے تھے یہ لوگ, بہت غدر ہے بھائی. پتہ نہیں ویسے حسن اس ملک کا کیا ہوگا. میں کہتا ہوں کہ ادھیڑ کے رکھ دیا, کھدیڑ کے رکھ دیا اس ملک کو, پریکٹیکلی ادھیڑ کے کھدیڑ کے رکھ دیا اس ملک کو. نا بات یہ ہے, اس وقت سچویشن ہے نا, یہ لوگ غزوہ ہند کے نام پہ لوگوں کو پھوتو لگا رہے ہیں. یہ جو کنجر کنجر جو کرتا تھکتا اس ملک کے ہر شعبے میں بیٹھے ہوئے نا, حکمرانوں سے لے کے نیچے تک, ان کی پلیت جسموں اور نجس جسموں کے ہوتے ہوئے غزوہ ہند نہ شروع ہو سکتا ہے, اور ہو گیا تو نہ یہ کبھی جیت سکیں گے. اس کے لیے اعلیٰ کردار کے آپ کے حاکم ہونے چاہیے, اللہ کا کرم ہو. بالکل بالکل, یہ تو شیطانوں کے پیروکار ہیں. صحیح بات, اپنے لوگوں کے دشمن ہیں, اپنے لوگوں کے گلے کاٹ رہے ہیں. یہ غزوہ ہند وہ کون لڑے گی جس کے جو ہائی کمانڈز ہیں وہ انتہائی کرپٹ, انتہائی زانی, انتہائی بدکار, انتہائی بدنیت ہے. سمپل سی بات ہے, فینومنا ہے. اگر رسول کریم نے بشارت دی تھی غزوہ ہند کی, اور اگر اسے ہونا ہے تو میں یہ ماننے کو تیار نہیں ہوں کہ ایسے حکمرانوں, چاہے نواز ہو, زرداری ہو, عمران ہو, کوئی بھی ہو یا دوسرے اور جو لوگ, ایسے لوگوں کی موجودگی میں کوئی قوم کوئی غزوہ نہیں جیت سکتی. بمائے ایسے جرنیلوں کے وہ سمجھ گئے ہوں گے لوگ میں کیا کہہ رہا. اوف, آپ سمجھ گئے نا؟ میں سمجھتا ہوں, سمجھتا ہوں, بڑی اچھی طرح سمجھتا ہوں. ہم جس نظر سے دیکھتے ہیں نا حسن, اس نظر سے کوئی نہیں دیکھ رہا, کوئی نہیں دیکھ رہا اس نظر سے. پتہ نہیں اب ان کے اوپر ٹیکسیز پہ ٹیکسیز چڑھائے جائیں گے, قوم کو کتنا دبایا جائے گا, پتہ نہیں کتنے ان کے اوپر ظلم و ستم ہوں گے, پتہ نہیں کیا کیا ہوگا ان لوگوں کے اوپر. مزید ملک کے صدر کی یہ اوقات ہو بھائی, اس سے ایک رنڈی عورت کے بارے میں سوال ہوتا ہے کہ تم نے اس کے میڈل اس کے ٹانگوں میں کیوں دے دیا. واقعی اس سے کر کے بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے بڑے ایکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں جن کی بڑی بڑی خدمات ہیں, تم جا کے مہوش یاد خان کو دے رہے ہو, اور اس کے آپ دیکھیں اس کا بولنے کا انداز. شوکت علوی ایک تھرڈ کلاس آدمی ہے, وہ ہمارے ملک کا پریزیڈنٹ ہے. یہ غزوہ ہم جیتیں گے,
جن کے ملک کا صدر شوکت علوی جیسا ڈٹ پنجے ہے، جن کا پرائم منسٹر عمران خان جیسا تھرڈ کلاس آدمی ہے، یہ رضوا ہند جیتنے کی باتیں کرتے ہیں. چلو جیتو، آپ بھی دیکھیں گے، جیت کے دکھاؤ. ایک نے وہ شوشہ چھوڑا کہ کیا کہتے ہیں سلطنت مدینہ بنائیں گے، اور دوسرے نے اب یہ شوشہ چھوڑ دیا. ان ریاست مدینہ کا تو کانسیپٹ ہے، وہ تو ہو گیا نا، جنازہ نکال دیا اس کا، فکڈ اپ ہو گیا ہے. ہاں جنازہ نکال دیا اس کا، نکل گیا اس کا. وہ تو اب ریاست مدینہ تو ایسا نہیں ہوتی نا کہ آپ ہر روز چیزیں مہنگی کر کے لوگوں کو بکا مار رہے ہیں. بات یہ ہے ریاست مدینہ وہ لوگ نہیں بناتے، مودی اور عمران جو ہیں، مودی شاید عمران سے کچھ چھوٹا ہی ہوگا شاید، میرا خیال ہے، اگر برابر نہیں ہوگا تو. عمران زیادہ بڈھا ہے، تو اگر ہم ان کو دونوں کو برابر بھی مان لیں، مودی اور عمران کو، تو اب دونوں کی صورتیں دیکھیں. ہم ہمیشہ کہا کرتے تھے پہلے، چودھریوں کہتے تھے کہ ان کے چمڑیاں لٹک رہی ہیں تو بال کالے کیے ہوئے ہیں. آپ سوچیں جو سیریس کام کرنے والے ہوتے ہیں، جو ملک کی فکر کرنے والے ہوتے ہیں، جن کو ملک کی فکر کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوتا، جو اپنے وطن کو بناتے ہیں، جو اپنی قوموں کو بناتے ہیں، وہ کیا ہوتے ہیں؟ مودی جیسے سفید بالوں کے ساتھ بھی لگا ہوا ہے اپنی ایج کے حساب سے، وہ تو جوانی شو نہیں کر رہا ہے. ہمارے ملک کا پرائیویسی دیکھیں، چمڑی لٹک رہی ہے گلے سے بھی، منہ سے بھی، کانوں سے بھی، آنکھوں سے بھی، چمڑی لٹک لٹک کے کہاں جا رہی ہے، اوپر سے بال کالے کیے ہوئے. ہمارا پریزیڈنٹ سوبرائٹی ہے نہیں. شیخ رشید کو دیکھیں، چمڑا لٹک لٹک کے، اس کا تو بھینس کا چمڑا لگتا ہے کہ مگر مچ کا لٹک لٹک ٹیڈی لٹک رہا ہے، تو چمڑے بوٹھے کے بال کالے کیے ہوئے. ہاں پریزیڈنٹ کو دیکھ لو، جرنیلوں کو دیکھ لو، ان کے بھی کال بارے ہیں، اس سے اپنا اندازہ کریں ان پر خدا کی رحمت ہو سکتی ہے؟ امپوسیبل، امپوسیبل. جن کی نیت ہی یہ ہو کہ بال کالے کر کے، بال کالے کیوں کیے جاتے ہیں؟ تاکہ کیونکہ عورت بازی میں آرام ملے، ٹھڑک چھوڑنے، ٹھڑک کے لیے، ٹھڑک پوری ہو، ٹھڑک کیا پوری کرنے کے لیے. جن کو ان چیزوں کی پرواہ نہیں ہوتی، وہ اپنی حالت کے بجائے قوم کی حالت سدھارنے پہ لگتے ہیں. میں نے ایک چھوٹی سی مثال دے دی ہے، تم غزہ ہند کرنے چلو ان کالے بالوں والے بڈھوں کے بل پہ. او مائی گاڈ، ایسے کریکٹر کے لوگوں کے بل پہ. جیت اتنے ہیں، بغیرت اتنے ہو چکے ہیں، ان کے سر سے گزر جاتی ہے، پرواہ نہیں کرتے، یہ اپنی کیے جا رہے ہیں، کوئی ان کو غیرت نہیں. پتہ نہیں یہ کہاں سے آئے ہیں یہ لوگ، چاہے وہ پرانے حاکم تھے، حکمران تھے، چاہے یہ لوگ ہیں، ان کے اندر خیرتیں مر چکی ہیں. یہ پاگوں کو سمجھتے ہیں، یہ جب اس کے دھوم مچی ہوتی ہے سمجھتے ہیں یہ سب کچھ ہے. جب پاگ نیچے سے نکلتی ہے پاور تب تک پتہ چلتا ہے کوئی ہے کیوں. یا اصل میں بات یہ ہے، حسن آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس ملک میں کوئی بھی سنسیئر نہیں ہے اس ملک کے ساتھ. ہر کوئی اپنی ناک تک دیکھتا ہے، اور اپنی اولادوں کے لیے اور اپنے جو رشتہ داروں کے لیے، ان کے لیے دیکھتا ہے. جب سے وہ ملک بنا ہے، اس ملک کو ہدیڑ ہدیڑ کے نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں. کسی نے آج تک، کوئی بندہ اگر کوئی انسان وہاں پیدا ہوتا ہے نا، کوئی کام کا بندہ پیدا ہوتا ہے، تو اس کو یہ مار دیتے ہیں، سمجھے نا. کوئی ملک کے لیے کرنا چاہتا ہو، کسی قسم کی ترقی کرنا چاہتا ہو، یا کوئی چیز بناتا ہے، اس کو غائب کر دیتے ہیں، اس کو اڑا دیتے ہیں. اور اپنا ایک مافیا بیٹھا ہوا ہے، اور یہ مافیا جو ہے بس یہی چاہتا ہے کہ ان کی اولادیں، ان کے رشتہ دار، ان کے جان پہچان والے جو ہیں وہ آگے آئیں، باقی سب کا سب بشک ملک ٹوٹ پھوٹ جائے، برباد ہو جائے، ان کی کوٹھیاں، بنگلے، کاریں، ان کی جائیدادیں، ان کی کرپشن جو ہے وہ زندہ رہے، اور یہ جو ہے اس سے جو ہے اپنے آپ کو سنبھال کے رکھیں. باقی قوم کے بارے میں کون سوچتا ہے؟ قوم کے بارے میں نہ زرداری نے سوچا، نہ بے نظیر نے سوچا، نہ جنرل ضیاء نے سوچا. کیا نہیں آیا، اس نے بھی کچھ نہیں کیا. رائل آیا، اس نے بھی کچھ نہیں کیا. اس کے بعد یہ کیا نام ہے، جتنے بھی کیا نام ہے، دوسرے نواز شریف آئے، ان سے کچھ نہیں کیا. سب کے سب آئے، کسی نے کچھ نہیں کیا. اگر آپ خود سوچو نا، کتنا آسان کام ہے. اگر یہ ان کے ہوتے ہوئے ترقی ہوئی ہوتی، تو آج یہ مہنگائی بھی نہ ہوتی، آج یہ لوگ جو ہے ظلم و ستم بھی نہ ہو رہا ہوتا، آج ہر محکمہ جو ہے وہ سپرب جا رہا ہوتا، ہر محکمہ فینٹاسٹک ہوتا. لیکن جب سب کے سب جو ہیں وہ چور، ڈاکو، ڈکیٹ اور نیچی قوم اٹھ کے اوپر آئی ہے، تو پھر وہ آپ کیا سوچ سکتے ہیں کہ ان کے پاس
ان کو باہر کے ملک کے نالج ہی نہیں ہے، ان کو اپنے اپنے کھیسے سے آگے کچھ نظر نہیں آتا. ہم لوگوں کی جو ہمارا جو ویژن ہے نا حسن، بات یہ ہے ہم لوگ اپنی باتیں ضائع کرتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا جو ویژن ہے کبھی لوگ سوچیں گے، دیکھیں گے کہ ہمارا ویژن اور ہماری جو سوچ ہے وہ جو ہے ہمیشہ ملک کے لیے اچھی رہی ہے ہم کا. مگر اس وقت قوم بھی جو ہے وہ بھی ٹکڑے ٹکڑے ہے، بکھری ہوئی ہے، اس کا بھی کوئی حال نہیں ہے، سمجھے نا. آوے کا آوے بگڑا ہوا ہے، کون صحیح کرے گا، کون خیال کرے گا وہاں پہ. میں اور آپ ہمیشہ ڈسکس کرتے ہیں، ہم لوگ یہاں بیٹھ کے جب بھی بات شروع کرتے ہیں قوم کے بارے میں، ملک کے بارے میں سوچتے ہیں، یہاں پہ بیٹھ کے تڑپتے ہیں، سمجھے نا. ہم وہاں بھی نہیں جا سکتے کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ سارے غدار ہی غدار ہیں. ہم سوائے اپسٹ ہونے کے اور تکلیف ہونے کے ہم کچھ نہیں کر سکتے، ان کی مدد نہیں کر سکتے کیونکہ پتہ ہی نہیں ہے کون غدار ہے کون غدار نہیں ہے. ہر اٹ پٹیاں وہ غدار ملتا ہے، اٹ پٹیاں غدار ملتے ہیں، سمجھے نا. تو اس ملک کے اندر جب غداروں کی بھرمار ہوگی تو ہم جیسے لوگ جو ہیں جو ملک کے بارے میں سوچتے ہیں وہ تو یہیں بیٹھے رہیں گے نا، بیٹھ کے ہی سوچیں گے نا. کیونکہ ملک میں کوئی ہوگا، کوئی جاگے گا تو کچھ آگے بڑھے گا نا. جب کوئی جاگے گا ہی نہیں تو پھر آگے ہم تو پھر یہی بیٹھ کے جو ہے ہم ڈسکس کر سکتے ہیں نا. یہ لوگ جو ہے نا، یہ صرف زبان، ان کی زبان چلتی ہے، زبان کی چاتریاں ہیں ان کی. ہمارے سفارتکار دیکھ لیں، ہمارے اپنا بیوروکریٹس دیکھ لیں، ہمارے اسٹیبلشمنٹ لوگ دیکھ لیں، ہمارے سرکاری عہدوں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو دیکھ لیں، بڑے بڑے عہدوں پہ، عام ترین عہدوں پہ بیٹھے ہوئے افسران کو دیکھ لیں، یہ سب زبان زبان کی چاتریاں، زبان سے باتیں، زبان سے دعوے، زبان سے سلوگن. یہ لوگ جو ہیں صرف ان کی زبانیں چلتی. اینکروں کو دیکھ لیں، ان کی صرف زبان چلتی. نلائک لوگ بیٹھے ہیں، نلائک سے نلائک اینکر بیٹھے. کسی اینکر کو بٹھا کے چار سوال اس کو بٹھا دیں، یہ جتنے بھی اینکر سب ٹاپ پہ جا رہے ہیں ان سب کو بٹھا دیں اور ان کو 5-10 سوال دے دیں، تاریخ کے اور ہسٹری کے دے دیں. ان سے سوال پوچھے، ان کو کچھ آتا جاتا ہے، ان سب 0/0 پر فیل ہو جائیں گے، اڑ جائیں گے. یہ سب زبان پہ چلتے ہیں. تو مقصد میرا جو میں جو بات کرنا چاہتا ہوں نا، کہ یہ زبانی درازی، یہ زبان میں باتیں کرنا، ہم غزوہ ہند جیت لیں گے اور غزوہ ہند میں مسلمانوں کو یہ ہو جائے گا وہ جائے گا. ایک بات بالکل واشگاف الفاظ میں لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے کہ غزوہ ہند جیتنے کے لیے تمہارے حکمران بھی ایماندار ہونے چاہیے. بار بار ہم کہتے ہیں تمہارے حکمران جو ہیں وہ خدا کے بندے ہونے چاہیے، وہ ایماندار ہونے چاہیے، وہ زانی نہیں ہونے چاہیے، وہ بدکار نہیں ہونے چاہیے، وہ جھوٹے نہیں ہونے چاہیے، وہ منافق نہیں ہونے چاہیے، وہ قوم کش نہیں ہونے چاہیے، وہ جتنی خرابیاں ہیں وہ ان کے اندر نہیں ہونی چاہیے، وہ ایک مثال ہو. تب غزوہ ہند جیتا جاتا ہے جب تمہارے حکمران ہی جو ہے وہ دنیا کے بدترین لوگ ہوں گے. تو تم سمجھتے ہو کہ تم لوگ غزوہ ہند جیتو گے؟ غزوہ ہند تو بہت دور کی بات ہے، بھول جاؤ. خوابوں سے نکل آنا چاہیے اس قوم کو اب، اور پہلے اپنی سلیکشن صحیح کرو، صحیح لوگوں کو لے کر آؤ جو کہ غزوہ ہند جیتنے، لڑنے اور جیتنے کے اہل ہوں. غزوہ ہند کی چھوٹی چیز نہیں ہے، صرف انہوں نے نبی نے کہہ دیا تو ہم جیت جائیں گے، عمران خان کو بٹھا دیا، نواز کو، زرداری کو اوپر حکمران بنا کے جیت جائیں گے. یہ غلط ہے، یہ پوسیبل نہیں ہے. توبہ توبہ استغفار توبہ توبہ یہ جو اس نے کیا نا، 12-12:30 جمعے میں باہر آ جاؤ تو یہ کرو تو وہ کرو. میں نا اس دن جی پاکستان کو سینکڑوں جگہ کے اوپر میرے رابطے ہوئے، میں نے دیکھا جہاں بھی میری بات ہو رہی ہے سب اپنے دفتروں میں بیٹھے ہیں، اپنے جگہ بیٹھے، کوئی باہر نہیں نکلا. میں سوچ رہا ہوں کون لوگ باہر نکلے ہیں، عوام تو نکلے نہیں. تو پھر پتا چلا کہ وہ اس کی پارٹی کے اپنے لوگ ہوں گے جو باہر نکلے ہوں گے، عوام کوئی نہیں نکلی. میں گواہ ہوں اس بات کا کہ جتنے لوگوں سے میری بات ہوئی ہے جہاں جہاں ہوئی ہے وہ سب دفتروں میں بیٹھے ہوئے تھے، کام کر رہے تھے. یہ کہتے ہیں غزوہ ہند جیتنے کے جا رہے ہیں. ابھی اب تو موٹر بائک کی پرائز ہی بڑھ گئی ہے، آپ کو یقین آئے گا؟ 12,000, 14,000, 20,000 کی موٹر بائک، 18,000 کی موٹر بائک. آج میں بھائی ابھی میں پڑھ رہا تھا، اس کی ڈیٹیل آئی ہے، 1,25,000, 1,79,000, 2 لاکھ سے اوپر، اور 5,80,000
موٹر سائیکل کی قیمت، ہائے کتے کے بچے ایسے حرام زادے پر بیٹھے، نئی یہ پرائسز آ گئی ہیں، ان حرام زادوں نے تو لوگوں کا جینا حرام کر دیا یار، یہ اس قدر بغیرت، اور اس قدر بغیرت ہے، میں ان کی کیا بولوں، توبہ استغفار، توبہ توبہ توبہ، کہ اس غریب ملک کے اندر غریب لوگوں کے اوپر جو ہے تابڑ توڑ حملے، تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں مہنگائی کے. ابھی گھی کی قیمتیں انہوں نے بڑھا دی، دوبارہ بڑھائی ہیں گھی کی قیمتیں، اور دوبارہ بڑھا دی ہیں. چودوں کو کوئی گولی بھی، ابھی آپ ان کی خبریں سنیے گا. اچھا ابھی ٹول ٹیکس، ٹول ٹیکس، ٹول ٹیکس، ہر اینکر اور وہ بیٹھا ہوا کانفیئر، ٹول ٹیکس، ٹول ٹیکس نہیں ہوتا ہے، ہاں ٹول ٹیکس، ٹول ٹیکس، ٹول ٹیکس، ٹول ٹیکس، یہ کیا کسی کو پڑھائیں گے، کیا ان سے کیا نئی نسل سیکھے گی؟ ٹول ٹیکس ہوتا ہے، ٹول ٹیکس. ہاں یہ بہت سارے اینکر، بے شمار اینکر جو ہیں بڑی بڑی غلط اردو بولتے ہیں، بڑی غلط انگریزی بولتے ہیں، بہت زیادہ اے حسن، جس جس ملک جس مونسون کی بارش، ہاں مونسون نہیں ہوتا، بڑے دھرنے سے بیٹھے ہوتے ہیں کسان، مونسون، ایم ڈبل او این مون ایس ڈبل او این سون، یہ نہیں ہوتا، ایم او این ایس ڈبل او این مونسون، مونسون، مونسون ہوتا ہے، مونسون، یہ مونسون مونسون کر رہے ہوتے ہیں. میں چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں، تکلیف ہوتی ہے کہ ہماری قوم کے اوپر جو لوگ بٹھائے ہوئے ہیں، جو لوگ جن سے لوگ سیکھے، الفاظ سیکھے، کوئی انگریزی سیکھے، کوئی اردو سیکھے، کوئی چیزیں، وہ لوگ ہی غلط بول رہے ہیں. واقعی واقعی یہ تو میں دو لفظوں کی مثال دی ہے، اگر میں حصہ لے گیا تو بعد میں کوئی کمی میں سناؤں، ان کی اتنی ڈیٹیل ہے، اتنا غلط لوگ بولتے ہیں، کوئی صاحب نہیں ہے. لوٹ پوٹ کو لوٹ پوٹ ہو گئے، لوٹ پوٹ ہو گئے، لوٹ پوٹ، لوٹ پوٹ. اور یہ ٹی وی کیمرے کے اوپر عام آدمی لکھے چلے مان لیتے جاہل ہے، یہ چینل ٹی وی چینل بیٹھے ہوئے ان کے آگے کیمرے چل رہے ہوتے، لاکھوں لوگ ان سے سیکھ رہے ہوتے، یہ ان کو سکھا رہے ہیں. اور تو چلو آگے بیٹھا ہوا غلط کر رہا ہے تو پیچھے ایڈیٹر سے بیٹھے ہوتے ہیں، وہ سب بڑے نالائق ہیں، کیونکہ وہ بھی فارسی آئے ہوئے ہیں، اور ان کے جو پیچھے اونرز ہیں وہ تو ویسے ہی جاہل ہیں. وہ نا ایک دفعہ آپ کو چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں، میں پلے کر رہا تھا اپنا یاور یاد کے ساتھ، اور سینٹینس ایک آیا، آپ یقین کرو وہ جو ہے اس وقت ریکارڈنگ ہو رہی تھی، اور ایک دم ایک اس نے سینٹینس میں غلطی کی اور لفظ غلط بولا، یاور حیات صاحب نے ایک دم کٹ کروایا اور اس کو دوبارہ درست کروا کے کہا یہ لفظ ایسے ہے، ایسے نہیں ہے، اس کو ایسے، اس کو ریلیز کرو، اور پھر دوبارہ سے ریکارڈنگ ہوئی، اور کیا نام ہے اس بندے نے، وہ شخص جو ہے جو ایکٹر تھا اس نے وہ صحیح اس کو لفظ بولا. ایسے ہوتے تھے لوگ جو کریکشن کیا کرتے تھے. اب آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں، ماما، ماما اظہر لودھی، ماما ٹی وی کا خبریں پڑھتا تھا، اب وہ لفظ جو خالت بولتا تھا تو صبح ایسے فون کرتی اس کو کہ یہ لفظ ایسے نہیں، ایسے ہے، اور وہ مائنڈ کرتا تھا جیسے سیکھنے کے، اس کو آگ لگ جاتی تھی، دشمن بن گیا. یہ اس قوم میں بڑا کلے چاٹ چاٹ کے بھائی اسے مکان بھی بنائے، تو پبلک فائدے بھی لیے، سب کچھ لیے، مگر کیونکہ وہ نہیں تھا نا، پڑھا لکھا نہیں تھا نا، پروف ریڈرز ہوتے ہیں، چٹو پر جو لوڈ لوڈ کلاس اٹھ کے آتے ہیں، آہستہ آہستہ ترقی کرتے کرتے کہاں پہنچ جاتے ہیں، سفارشوں سے، پتہ نہیں ہوتا، ہاں کک بیک سے اور سفارشوں سے اوپر آتے ہیں. میں ابھی لوڈی تک کی مثال دے دی آپ کو، اس وقت بھی ایسا ہوتا تھا، جیسے بھی آپ نے یاوہ یاد والی بات کہی، اس سے فوراً روک کے کہ اگر وہ لفظ کو ٹھیک کیا، ایسا ہو گیا فوراً روک کے لفظ ٹھیک کرے، یا فوراً فون اٹھایا گیا تو بولا ابھی لوڈی جو یہ لفظ ایسے نہیں، ایسے ہے، اور دشمن اس کو جو صحیح ہو گیا تو دشمن بن جاتے ہیں. وہ اصل میں بات یہ ہے کہ اصل میں لوگ ہیں ان کو پیچھے کر دیا جاتا ہے، جو ٹیک پونجی ہے اس وقت سے آج تک حکمران اوپر لکھا رہے، نواز شریف کی گورنمنٹ میں دیکھیے، یقین کریں اس کو بولنا نہیں آتا، پتہ نہیں کہاں سے اٹھ کے آئی ہے، اس کو ایم پی بنا دیا اس نے.
हसन उसको यार, जी चाचा मैं ते करता थी ते मैंने ते अन्न लेके आए सन ते, उसको बोलेंगे वो लेजिस्लेटिव असेंबली की मेंबर बना दिया ना नवाजी ने, उसको अजीना नाम है उसके घर, ओए होए होए होए, वो लेजिस्लेशन क्या करी उसको तो पढ़ना नहीं आता। एक बात करो, ऐसा बड़े जुल्म हुए इस मुल्क के साथ, जुल्म के साथ, मुल्क के साथ भी और कौम के साथ भी बड़े बड़े जुल्म हुए। हर जगह पे मेरिट पे कोई भी बंदा, कोई भी मेरिट पे ऊपर नहीं आया, जब सब सिफारिशों के ऊपर, किक बैक्स के ऊपर ऊपर आए हैं। आज तक जो जितने भी ऊपर हैं, चाहे वो फौज हो, एजेंसियाँ हो, चाहे वो कोई भी महकमा हो, सब के सब नेपोटिज्म के पास मैं, हाँ, फेवरेटिज्म मैं नेटिज्म के, बिल्कुल, किसके ऊपर? और नेपोटिज्म। हाँ, हाँ, नेपोटिज्म के ऊपर लोग ऊपर आए हैं, जिसकी अब आप ये देखें एक और जुल्म, पता नहीं क्या होने जा रहा है, ये गजवा हिंद जीतने के चक्कर में जा रहे हैं, गजवा हिंद जीतेंगे, गजवा हिंद जीतेंगे ये लोग। वो तो फिर ना हाँ उड़ा दिया उसे, पूरी कौम को उड़ा दिया, समझ लो। और उसके बाद उसने जो मशीन खजाना लगाया वो भी IMF से आया हुआ है, तो ये कहते हैं हम कौम के मुखलिस हैं, हम गजवा हिंद जीतेंगे। चलो दफा करो, ये लोग, इनके इनके लिए तो अब कोई अल्फाज और सेंटेंसेस नहीं रह गए हैं, इस कदर जो है हम लोगों ने इनके। हमारे मुल्क के जो इस पे पुराने जो जो लीडरान है और हमारे जो आपके लीडरान है, सब के सब जो है ना अपनी अपने ये लोग जो है अपनी गैरतें जो है पता नहीं कहाँ बेच कर खा गए थे, ये और तरह से अपनी गैरत बेच चुके हैं, वो और तरह से अपनी गैरत बेच चुके हैं। इस शख्स की तो मतलब जिस कहते हैं ना, फॉर एग्जाम्पल नवाज शरीफ कहा जी मैं ये करूंगा जी वो, तो पीली टैक्सी चला दी, चलो जहरी सलाद करूंगा तो चलो जी ग्रीन ट्रैक्टर दे दी, एक मिसाल दे रहा हूँ, वो भी ये नहीं लाखों बटा के शहीदों में शामिल होने के लिए। इस बंदे ने तो जो बोला है उसमें से उसने कोई नाखों कटा के शहीदों में भी शामिल नहीं हुआ भाई, पुलिस असलाहत का कहा, ये लोग मर रहे हैं, सोचे सोचे एक बंदा पुलिस कस्टडी में कितनी मार खाई होगी, जो बंदे बेचारे मर गए किससे मारा होगा। उसके बाद ऐसे कहा कि एक तो ये से कहते हाँ कर्जे माफ करने की बात, उसके बाद ये भी कर्जे भी से माफ की, कुछ छोटी चीजें नहीं है, इससे मुल्क का बेड़ा गर्क होता है, जिनाजा निकलता है भाई, इसके ढांचा ही जाता है। फिर महंगाई पर महंगाई, फिर महंगाई पर महंगाई भाई, छोटे छोटे बच्चे चीजें बेच रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे और ये वहां पर मर्सिडीज बेंजों से उतरते हैं, चमक चमक कल लगे हुए कपड़े पहन के, और असेंबलियों की डबल तनखाई करने वाले वजीर आला को कहता है बड़ा अच्छा जा रहा है पंजाब। खुदा की कसम, कभी हमारे हाथ में आए तलवार के साथ इनकी गर्दनें उड़ाया, आज एक बंदा खुदा की कसम, लाहौर में करंट लग के लटक के पोल से मर गया बेचारा, ओह माय ये गॉड, कहता है पंजाब बड़ा अच्छा जा रहा है, वहां पर बारिश हुई है सड़क ही बह गई है, बारिश हुई है बंद टूट गया, पता नहीं कब, पता नहीं क्या कुदरत ने डिसाइड करना है, लेकिन कभी हमारे हाथ में आए खुदा की कसम तलवारों से इनकी गर्दन उड़ाएंगे। ये छोटी छोटी बात नहीं है, कौम ने कौम अभी फिर जुर्म कर रही है, इंतहाई जुर्म कर रही है, इंतहाई जुर्म कर रही है इन लोगों की, इन बातों का भी। इससे इमरान ने झंडा नहीं पकड़ा, उस आजाद कश्मीर के लिए खड़ा हुआ है, उसके झंडा नहीं पकड़ा, पकड़ना चाहिए था उसे, को फर्क नहीं पड़ता, जो भी झंडे पकड़ लेता है, एक आधे पाकिस्तान पकड़ता है, एक कश्मीर पकड़ लेता, क्या साथ ही वो पकड़ा झंडा भी था, अगर कश्मीर का नहीं पकड़ना चाहता।
پاکستان کا حصہ ہے، اگر پاکستان کا حصہ مانتے ہیں دل سے تو اس کو جگہ بدلنا چاہیے تھا۔ میں کہتا ہوں کشمیریوں نے دیکھا ہوگا ان تو ان کو ان کے زمین زمین ان کے پیروں سے نکل گئی ہوگی کہ ایک جس ملک کے لیے جس پاکستان کی کے بل پہ یہ لوگ وہ فائٹ کر رہے ہیں اس کا جو پرائم منسٹر ہے وہ جھنڈا نہیں پکڑا، وہ ان کے جو لوگ شہید ہوئے ہیں ان اب سوچو ان کی کیفیت کیا ہوگی، جن لوگوں کے خاندانوں کی لوگوں کی کیا جو ہے لوگ وہاں شہید ہوئے ہیں وہ ان کی کیفیت کیا ہوگی جب ان کو یہ اب یہ تو پوری دنیا میں دیکھا گیا ہوگا نا، پوری دنیا میں، اور وہ کشمیریوں نے دیکھا ہوگا ان کی دلوں پہ کیا گزری ہوگی۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، اور دوسری بات یہ ہے کہ قیامت قیامت گزری ہوگی ان کے دلوں کے اوپر۔ ون آفٹر اندر شاکس آ رہے ہیں ان کے لیے، کشمیریوں کے لیے، پہلے اسلامی کونسل میں ہار ہوئی، پھر پوری دنیا میں ان کو کوئی کسی نے نہیں پوچھا، اس کے بعد پھر عربوں نے مودی کو دیا احساسات دیے، اس کے بعد اپنا جو ہے ٹرمپ سے مودی کے یارانے، تو کیا کشمیری بے وقوف ہے؟ ان کو نظر نہیں آ رہا کہ کیا ہو رہا ہے؟ پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ پاکستان کو کوئی پوچھ ہی نہیں رہا، یا اپنے خود میں ظلم بادل میں ہی اپنے ملک کے اندر ہی ڈانس کر رہے ہیں اور بڑے بنے ہوئے ہیں اور بڑے چودھری بنے ہوئے ہیں اور نعرے اور یہ وہ اپنے ملک کے اندر ہی بیٹھ کے، باہر کی پوری دنیا آپ کو چھوڑ چکی ہے، پوری دنیا نے آپ کو سائڈ کر دیا ہے، آپ کو اس نے کونے سے لگا دیا ہے، آپ کے ساتھ کوئی نہیں ہے۔ یہ خوف، یہ اگر اس کو بات کو سمجھا جائے تو انسان کو بھائی کمپنی چڑھ جاتی ہے، کمپنی چڑھ جاتی ہے، بالکل کمپنی چڑھ جاتی ہے۔ اگر آپ اپنے گھر میں، میں ہم عام لوگوں کو یہ سمجھاتے ہیں، آپ اگر اپنے علاقے میں اپنی برادری کے بنا اکیلے نہیں رہ سکتے، نہیں رہ سکتے، تو آپ کی کیا حالت ہوتی ہے اگر آپ کی برادری آپ کو چھوڑ جائے؟ تو ایک ملک کو پوری دنیا چھوڑ بیٹھی ہے ان کی اپنی مسٹیف کی وجہ سے، ان کی اپنی غلطی کی وجہ سے۔ یہ لوگ چھوڑے ہو کے پھرتے ہیں، یہ گلف لگے ہوئے کپڑے پہن کے پھرتے ہیں، یہ جھنڈے نہیں پکڑتے، ویسے زبانی کلامی جو مرضی کرا لو ان سے، ہلو جاؤ باہر آ جاؤ اور یہ کر لو وہ کر لو، اور ہمیں تم کے ساتھ کشمیری کے ساتھ دینے کے لیے اصل چیز چاہیے، لیکن برحال بھائی کیا دماغ کام نہیں کرتا۔ بہت افسوس کی بات ہے میم، تو صرف اتنی بات کہتے ہیں کشمیر تو ہاتھ سے کیا ہے، یہ غزوہ ہند کی باتیں کر کے لوگوں کو بے وقوف بنانے کی بجائے، اور کشمیر میں تو ظلم ہوں گے ہی، تم لوگ ہو تبھی ان کے بندے بےچاروں کے مر رہے ہیں، ظلم ہو رہے ہیں، تکلیف وہ تکلیف وہ بھی کاٹیں گے کاٹ لیں گے، مگر اگر تم لوگ ایک سال تک یہ کشمیر کا ٹنٹا چھوڑ کے پہلے اپنے وطن کے اپنے لوگوں کو کی ریمیڈی کرو، ان کی دادرسی کرو، وہاں پہ نظام کو ٹھیک کرو، اور اپنے سفارتی جو ہے وہ گھوڑے دوڑاؤ اور اس کے اوپر توجہ دو، تو اس کے ایک سال کے بعد پھر جب تھوڑا سے جب ہوش میں آؤ تو پھر کشمیر کے کھڑے ہو کہ چار لوگ بھی تمہارے ساتھ ملک کھڑے ہو تمہاری کامیاب سفارتکاری کے اوپر، یہ کوئی طریقہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے، اگر کوئی ساتھ نہیں تھا ہم اکیلے ہی ٹھیک ہیں، ہم اکیلے ہی کر لیں گے، یہ سینسیبل باتیں ہیں، یہ سینسیبل ہے باتیں، بچوں والی باتیں ہیں، بچگانا بہتے ہیں، ان میچورٹی جو ہوتی ہے نا، یہ میچور جو حکمران ہوتے ہیں وہ ایسی باتیں نہیں کرتے، مار گئی ہے سمپل از دیٹ، کیا کبھی بھی کوئی بھی حکمران میچور نہیں تھا، سب بچگانا ہے، ان میچور لوگ ہیں، ان میچور لوگ ہیں، واقعی اور ہیں، ان کو صرف عورت نظر آتی ہے، ان کے کالے بالوں کے ذریعے، ان کی چھاتی کے بال بھی کالے نکی ہوتے ہیں، انہوں نے منہ کے بال بھی مونچھیں بھی ہو تو بھلے بھی کالی کی ہوتی ہے، جیسے عمران جیسے لوگوں نے، شرم آتی ہے یہ کہتے ہوئے ہمارے ملک کا صدر شوکت علوی ہے، ہر سیٹ کو انہوں نے خدا کا عذاب نازل کروا رہے ہیں، ہر سیٹ پہ غلط آدمی بٹھایا، آج سے نہیں ہمیشہ سے بٹھا رہے ہیں، اس حکومت نے بٹھایا، پھر یہ غزوہ ہند لڑیں گے، چلو دیکھتے ہیں ہم بھی۔ وہ کیا ایک شعر بھی ہے اس کے اوپر بول ہے نا، ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے، پتہ نہیں ایسے کوئی تھا، ہاں بڑا زبردست شعر تھا وہ، انجام ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے، انجام گلستاں کیا ہوگا، ہاں بہت صحیح، یہ سب ان کے اوپر جاتا ہے ڈائریکٹ، الو تو معصوم ہے، ہر شاخ پہ بھیڑیا بیٹھا ہے، ہر کونے پہ بھیڑیا بیٹھا ہے، ہر شاخ پہ گد بیٹھا ہے، گد بیٹھا ہے، تو بس تو فار تو بس
दिल काम जाता है, तो सोच बंद हो जाती है, मन से सोच बंद हो जाती है। हसन पता भुगतान बात में, क्या है, महंगाई में, हर रोज खबर आती है, हमें लगता है हमारे ऊपर जो है वो तकलीफ आ रही है, जब किसी हम की पे गुजर रही है, ऐसा लगता है हम पे गुजर महंगाई रही का सुनते हैं है, ऐसा लगता है हम पे कैसे गुजर रही है। कैसे कैसे खाएगा। तोबा सफर तोबा बस यार, और ये बादशाह बन के बैठे हुए और सुबह उठते हैं नया ऐलान होता है इसकी इतनी कीमतें बढ़ गई उसकी इतनी, मैं तो हैरान हो गया हूँ, मोटर बाइक की कीमतें सुन के मैं तो के लिए वो भी 1.5 लाख रुपए में जाके, वो CD70 है ना वो 1 लाख रुपए की होगी, CD70 10,000 की नहीं होती थी, सोच ले। उफ तो बस सिखाया बातें फिक्र अंगेज हैं, अगर लोगों की समझ में आ जाए तो अच्छा है, वरना ये जो है ये एल्यूजन में और फूल्स पैराडाइज में रहने वाले और वो जिसके थे ना फिश फिश के इनकी चटनी बन रही है जी, पहले मैं तो कहता था इनको पहले पीस रहे हैं, पीसने से भी ज्यादा लव सही है, इनकी चटनी बना रही है ये गवर्नमेंट, चटनी बन गए हैं ये लोग, गवर्नमेंट नहीं गवर्नमेंट के जितने भी इदारे हैं, समझ ही होंगे आप मैं किन किन इदारों की बात कर रहा हूँ, सब इदारे मिलकर कौम की चटनी बना रहे हैं और खुद जो है उस चटनी से अपना जो है बेहतरीन किस्म के जो है सैंडविचेस याची के खा रहे हैं, ऐसा ही है, परफेक्ट, बिल्कुल बिल्कुल 100% 100% 101% परफेक्ट। और अफसोस की बात ये है कि चटनी को पता ही नहीं कि हम चटनी बन रहे हैं वो मजे से चटनी बन रही है, कभी बनाई जाओ सारी चटनी आधी कटी जाओ, मैं हमेशा क्या, हम हमेशा कहते हैं ना कि तबाही में होना बुरा नहीं है, किसी का भी तबाही में होना बुरा नहीं है, क्योंकि अगर तबाही में है तो आप कोशिश करेंगे तबाही खत्म हो, मगर तबाही में होने का एहसास ना होना खतरनाक है, क्योंकि आपको एहसास ही नहीं कि आप तबाही में, तो आप उस तबाही को खत्म कैसे करेंगे। और यही जैसे यही सिलसिला चल रहा है पाकिस्तान में, जिस मुल्क का प्राइम से बैठ के बोले हम अकेले ठीक है, ऐसी अकेले ठीक है जी, यानी कि इतनी बगैरती चढ़ी हुई है कि सामने आके बोल रहे कोई मुल्क हमारा साथ दे रहा, हम ऐसी अकेले ठीक है, सफारतकारी आपकी फ्लॉप हो गई, आपके UNO आपकी मंदूक फ्लॉप हो गई, चार जगह आपको मार पड़ गई हर तरह, और कह रहे हैं कि अच्छा तो ठीक है हम अकेले ठीक है, ये बच्चे अभी तक मैंने इनका एक्शन ही देखा कि सफारतकारों को चेंज किया जाए, इनको हटाया जाए, नए लोग लगाए जाए, फोर्सें बनाई जाए, इसके ऊपर तेजी से काम किया जाए, अभी भी मौका ये लोग करे तो काम काफी कुछ कश्मीर के हवाले से चेंज कर सकते हैं, लेकिन कोई हिलजुल ही नहीं है, क्योंकि कोई किसी की बात नहीं मानता, ब्यूरोक्रेसी के अंदर अपनी टसल चल रही है, ब्यूरोक्रेसी प्रेसिडेंसी को नहीं मानती, प्रेसिडेंस जो है या जो है क्या कहते हैं फौज और फौज और एजेंसियों के अंदर और उसके बाद ब्यूरोक्रेसी के अंदर उसके बाद इनके बीच में उसी को कहते हैं टसल टसल चल रही है आपस में, तो कैसे होगा, उसी को कहते हैं रेड टेपिज्म, रेड टेपिज्म रुकावटें, ब्यूरोक्रेसी की तानाशाही की नौकरशाही की रुकावटें, जिसको के उस्मान बुजदार साहब जिसकी तारीफ कर रहा है खानू जाके के बड़ा अच्छा पंजाब चल रहा है बड़ा कावड़ है, वो बोल रहा है ब्यूरोक्रेसी हमारी सुनते नहीं है, कितना बड़ा ताना है, हम पहले कह चुके ना इनके इकदार मैंने पहले कि इनको ब्यूरोक्रेसी लपेट रहेगी, पिट गए भाई पिट गए ये लोग, हमने कहा था ना कि ब्यूरोक्रेसी इनको लपेट रहेगी, बिल्कुल बिल्कुल ये कुछ नहीं कर सकेंगे, ये उसमें मुचल बन के रह जाएंगे, बरल भाई ठीक है, फिर आपका डिनर का शायद टाइम हो रहा है, हाँ डिनर का टाइम, डिनर का टाइम फिर मिलते हैं ब्रेक के बाद, ठीक है, पर आखिर में एक आपको बिल्कुल वो देता हूँ जो क्या कहते हैं सरप्राइज देता हूँ कि आपकी सारी बातें रिकॉर्ड हो गई हैं, अब इसको हम टिका के लगा देंगे फिर लोग सुनेंगे।
ہاں جی کوئی اشارہ اشارہ رکھ لیں، کیونکہ اشارہ دے دیا گیا تھا کہ نہیں میں شر، اور مزید اچھی گفتگو کر رہی ہوں، تو ہم آپس کی گفتگو کر رہے تھے. ہاں بس وہ آپس کی گفتگو ہے جو ہماری ہے نا، یہی پرفیکٹ